अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मौलाना फजल रहमान साहब की सुहेल अफरीदी साहब के साथ मुलाकात होती है और मुलाकात के बाद मौलाना फजल रहमान साहब इमरान खान साहब के हक में कौमी असम्बली के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर तकरीर कर देते हैं और उस तकरीर का दर्द जिनको महसूस होता है उनको फिर वो पॉइंट आउट भी करते हैं। जी हाँ, बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल वहां पर पैदा हो जाती है। ये सारी चीजें आपको बताऊंगा, ये बदले बदले से अंदाज भी आपके साथ शेयर करूंगा। आखिर कहानी क्या है, सारी चीजें आपको बताऊंगा एक एक करके। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, आपको याद होगा कुछ रोज पहले मौलाना फजल रहमान साहब के साथ सुहेल अफरीदी की मुलाकात हुई थी और मुलाकात को लेकर बहुत सारी चहमगोइयां भी हुई थी। कुछ लोगों का ख्याल था कि सुहेल अफरीदी जो हैं वो मौलाना से वोट मांगने गए हैं बजट के सिलसिले में, और कुछ लोगों ने कहा कि इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से अगर कोई तहरीक चलानी है तो उसके लिए मौलाना साहब की शिरकत लाजमी होगी। उस सिलसिले में सुहेल अफरीदी मुलाकात करने गए हैं और कुछ लोगों ने कहा कि भाई ये मुलाकात नागुजीर थी। उसके बाद जनाब बजट भी पेश हो गया है और जहां पर बजट पेश हुआ है तो वहां पर तकरीरों का और पॉइंट स्कोरिंग का सिलसिला जारी है। मौलाना फजल रहमान साहब ने एक तकरीर की है, वो तकरीर गैर मामूली थी और वो तकरीर नहीं थी, वो आईना था और वो एक तीर था वो जो जाके सीधा निशाने पे लगा है। वो मेरे ख्याल में आपको सबसे पहले तो वो सुनवानी चाहिए ताकि आपको सिचुएशन का सही इदराक हो सके। JUIF के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि आज PTI और हुकूमत के दरमियान जो कशीदगी नजर आ रही है वो माजी में कभी नहीं थी। और डिप्टी स्पीकर ने मौलाना फजल रहमान को तकरीर महदूद करने की हिदायत की तो मौलाना फजल रहमान ने कहा कि जनाब डिप्टी स्पीकर, अभी आपको दर्द महसूस होने लगा है। ये दर्द आपका अकेला नहीं है, ये कहीं और भी महसूस हो रहा है। डिप्टी स्पीकर से मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं, जब डिप्टी स्पीकर ने कहा कि मौलाना साहब तकरीर को महदूद कीजिए, तो मौलाना साहब ने कहा कि डिप्टी स्पीकर साहब, अभी आपको दर्द महसूस हो रहा है, ये दर्द आपका अकेले का नहीं है, ये दर्द कहीं और भी महसूस हो रहा है। यानी इमरान खान साहब के नाम का दर्द कहीं और भी महसूस हो रहा है और कहीं और से आप अंदाजा खुद लगा सकते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब का कहना था कि नवाज शरीफ और बेनजीर के दरमियान क्या तनाव नहीं रहा है, क्या उनके दरमियान सुलह नहीं हुई। उनका कहना था कि महमूद खान अचकजई हमारे ओपोजिशन लीडर हैं, अचकजई ने मुझसे वोट नहीं मांगा। सरबराह JUI का कहना था कि मीसाके जमहूरियत पर दस्तखत बेनजीर और नवाज शरीफ ने किए थे। मीसाके जमहूरियत में तय नहीं हुआ था कि एक दूसरे की हुकूमतें नहीं गिराएंगे। मैं आज भी कहता हूं कि इमरान खान को बाहर आने दें। अगर आज एक शख्स की वजह से मुल्की तनाव है तो उसे बाहर निकालें। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि मुझे कहा जाता है कि आप तो इमरान खान के खिलाफ थे और अब उसकी रिहाई के मुतालिबात कर रहे हैं। मैं कहता हूं कि मुखालिफ जेल में हाथ पांव बंधा पड़ा हो और मैं उसके खिलाफ बात करूं। उन्होंने कहा कि वजीर आजम ने मीसाके जमहूरियत की बात की है तो आए आगे बढ़ें, आप इन कैमरा इजलास बुलाएं। अगर आपको खदशा है कि PTI वाले हंगामा करेंगे, मैं PTI वालों की जमानत देता हूं, वो कुछ नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि अगर मैं और PTI इतनी मुखालफत के बावजूद बेहतरी की तरफ सफर कर सकते हैं तो आप भी अपने हमसाया के साथ बातचीत की तरफ बढ़ें। बहुत अच्छी बात है, मौलाना साहब की बातें सुनने में बड़ी अच्छी लगती हैं, लेकिन हकीकत में ये मुमकिन नहीं है। और ये जो वजीर आजम साहब ने मीसाके जमहूरियत की बात की है,
اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کی بات کرتے ہیں، یہ اصل میں ٹوپی ڈرامہ ہے۔ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ شہباز شریف صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کریں یا کرنا چاہیں۔ اس کی وجہ میں آپ کو بارہا بتا چکا ہوں۔ دوستو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ عمران خان کے سزا کے اوپر کھڑی ہے، یہ عمران خان کے مینڈیٹ پہ کھڑی ہے، یہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے پھڈے کی کہہ لیجئے کہ پیداوار ہے، اور اس کی بقا، یہ پھڈا جو ہے نا یہ بقا کا ضامن ہے۔ جس دن مذاکرات ہو گئے، جس دن سیٹلمنٹ ہو گئی، اگلے دن یہ حکومت نہیں ہوگی۔ عمران خان سے کس بات پہ مذاکرات کریں گے؟ کہ آپ کو باہر نکالتے ہیں، آپ ہماری حکومت گرا دو، یا آپ کو باہر نکالتے ہیں اور آپ فارم 45 کا مینڈیٹ ہم سے لے لو۔ یہی ہے نا، آپ کسی کے مینڈیٹ پہ بیٹھ کر اس کو باہر تو نہیں نکال سکتے نا۔ اس کو باہر نکالنے کا مطلب ہے ان کا اپنا جیل کے اندر جانا، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ان کے اپنے خود لوگ کہتے ہیں کہ ہم عمران خان کو باہر نکال دیں، اس کا مطلب ہے ہم خود جیل چلے جائیں، کیونکہ یہ وائس ورثہ ہے، ایک باہر آئے گا تو دوسرا اندر جائے گا۔ عمران خان صاحب باہر آئیں گے تو شہباز شریف صاحب جیل کے اندر جائیں گے۔ تو اس لیے کیا شہباز شریف صاحب اتنے بھولے ہیں؟ ارے بھائی، جس دن عمران خان کی صلح ہو گئی، جتنا نالائق یہ ٹولہ ہے، اسٹیبلشمنٹ اگلے روز ان کو اٹھا کے باہر پھینک دے گی۔ ممکن ہے کہ اب بھی پھینک دے، اور یقین کیجئے دوستو، یقین کیجئے، مقتدرہ کے پاس تھوڑا سا بھی لیوریج ہوتا نا، چھوٹا سا بھی آپشن ہوتا ان کی ریپلیسمنٹ کا، تو ان کو اٹھا کے باہر پھینک دیا جاتا۔ جتنے نالائق یہ ہیں، جو معیشت کا حال ان لوگوں نے کر دیا ہے، جو ملک کا غریب کا حال ان لوگوں نے کر دیا ہے، جن کے اپنے عللے تللے ختم نہیں ہوتے، تو یہ لوگ کریں گے میثاق جمہوریت، یہ لوگ عمران خان کو باہر نکالیں گے۔ اور یہ مولانا صاحب جو آج مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں، کیا مولانا صاحب اس تحریک کو لیڈ نہیں کر رہے تھے؟ اس موومنٹ کو لیڈ نہیں کر رہے تھے جو سائفر کے نتیجے میں ریجیم چینج کر رہی تھی؟ کیا مولانا صاحب ریجیم چینج کا حصہ نہیں تھے؟ کیا آج مولانا صاحب کو مداوا ہو رہا ہے؟ آج اپنی غلطیوں کا احساس ہو رہا ہے؟ سب سے پہلے تو مولانا صاحب اپنی غلطیوں کا اعتراف کریں اور ان پہ ندامت ظاہر کریں، پھر ان سے سوال کریں، پھر پتہ چلے کہ یار ہاں اب مولانا صاحب کو آئینہ سامنے آ گیا ہے، مولانا صاحب کو چلو تب پتہ نہیں تھا یا تب ضمیر نہیں جاگا تھا، مولانا صاحب کا ضمیر جاگ گیا ہے، مولانا صاحب کو پتہ ہے کہ عمران خان کی حکومت گروائی گئی ہے اور یہ عدم اعتماد جو ہے وہ کروائی گئی ہے ایک طاقت کے ذریعے، پری پلانڈ۔ اگر مولانا صاحب کو ان باتوں کا ادراک ہو گیا ہے تو صدقے دل سے توبہ کرتے ہوئے مولانا صاحب جو ہیں وہ توبہ طائب ہوں، اور پھر عمران خان کی حمایت کریں، پھر عمران خان کے حق میں بولیں، ورنہ تو مولانا صاحب خود اسی کیچڑ میں لتھڑے ہوئے ہیں، اور ابھی مولانا صاحب نے اپنے کپڑے نہیں دھوئے اور دوسروں پر مولانا صاحب دوبارہ کیچڑ اچھالنا شروع ہو گئے ہیں۔ شہباز شریف، نہ تو شہباز شریف صاحب سنسیئر ہیں، نہ ہی مولانا صاحب۔ کیا مولانا صاحب کے ساتھ پی ٹی آئی نے متعدد بار ملاقاتیں نہیں کی؟ کیا مولانا صاحب کا ساتھ نہیں مانگا ان ترامیم کے خلاف؟ کیا ان ترامیم پر مولانا صاحب نے سہولت کاری نہیں کی؟ اب مولانا صاحب اچھے بچے بن گئے ہیں، کیا مولانا صاحب کو یہ نہیں پتا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم زیادتیاں ہوئی ہیں؟ آج مولانا صاحب عمران خان صاحب کے حق میں بول رہے ہیں، چلو اچھی بات ہے، کم از کم بول تو رہے ہیں، دور آیت درست آیت، لیکن مولانا صاحب بھی جانتے ہیں کہ ان تلوں میں تیل نہیں ہے۔ یہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں نا کہ جی آئیں جی میثاق جمہوریت کی جانب بڑھیں، اور میاں صاحب آپ کوئی نہیں بڑھیں گے، نہ ہی آپ کے پاس یہ اختیار ہے اور نہ ہی آپ کی نیت ہے۔ اگر آپ کی نیت ہوتی، آپ کے پاس اختیار ہوتا، تو آپ کم از کم
عمران خان کی ملاقات کروا دیتے اور کم از کم آج عمران خان کے کیسز چل رہے ہوتے، اس طرح عمران خان قید تنہائی میں نہ ہوتا یا حالات اس نہج پر نہ جاتے۔ ان کو کوئی فکر نہیں ہے کہ ملک میں مہنگائی ہے، ملک میں بے روزگاری ہے، حالات آؤٹ آف کنٹرول ہیں، ہونے دیں۔ اس سے زیادہ ان کو ٹینشن یہ ہے کہ عمران خان باہر آ گیا تو ہم اندر چلے جائیں گے۔ اس لیے یہ سارے لالی پاپس ہیں، یہ ساری کتابی باتیں ہیں، یہ ساری تقریروں کی باتیں ہیں، ان باتوں کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، عملی طور پر ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ دوستو چینل آپ کا اپنا، اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔